السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، امہات المؤمنین سیریز ایپیسوڈ نمبر 2۔ گزشتہ ایپیسوڈ میں حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا نام و نسب کے متعلق ہم نے سنا۔ اب اس ایپیسوڈ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حرام مطہرہ میں کیسے حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا داخلہ ہوا۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے پہلے 2 نکاح ہو چکے تھے اور دونوں شوہروں کا انتقال ہو چکا تھا۔ پہلے دونوں شوہروں سے اولاد بھی تھی اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا شریف النفس اور مالدار خاتون تھی۔ آپ کی شرافت کی وجہ سے مکہ المکرمہ میں بہت سے افراد آپ سے عقد کے متمنی تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارکہ 25 برس کو پہنچی تو چاچا ابو طالب نے تجارت کے لیے حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا مال ملک شام لے جا کر فروخت کرنے کا مشورہ دیا، جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرمایا، اور اس بات کی خبر حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو بھی ہوئی کہ محمد بن عبداللہ الامین کو چاچا ابو طالب مال تجارت شام لے جا کر فروخت کرنے کو فرما رہے ہیں۔ تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانت و امانت داری اور معاملات کی راست بازی کی وجہ سے پہلے ہی اپنی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں یہ پیغام بھیجا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرا مال ملک شام لے جا کر فروخت کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کے اس پیغام کو قبول کیا اور اسباب تجارت لے کر شام کی طرف روانہ ہوئے۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنا ایک غلام جس کا نام میسرہ تھا اسے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت دانش مندی سے تجارت کی اور تجارت میں نفع بھی بہت زیادہ ہوا۔ راستے میں میسرہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سی باتیں دیکھی جو عام آدمیوں میں نہیں پائی جاتی، جسے عربی میں خوارق العادت کہتے ہیں۔ دوران سفر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک درخت کے نیچے قیام فرمایا تو وہاں ایک راہب بھی موجود تھا۔ اس راہب نے میسرہ سے سوال کیا، یہ کون صاحب ہے؟ میسرہ نے جواب دیا، یہ قریشی نوجوان ہے۔ راہب نے کہا، یہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے، کیونکہ راہب نے وہ علامتیں دیکھ لیا تھا جو کتب سابقہ میں یعنی تورات، انجیل، زبور وغیرہ میں موجود تھی، ان علامتوں کو دیکھ کر پہچان لیا۔ سفر تجارت سے واپسی پر جب مکہ میں داخل ہوئے تو دوپہر کا وقت تھا۔ اس وقت حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے بالا خانے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ ان کی نظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑی تو دیکھا کہ 2 فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سایہ کیے ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ اپنے غلام میسرہ سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عجیب عجیب حالات سنے، اور میسرہ نے راہب کا کہنا یہ نبی آخر الزمان ہوں گے یہ بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بتا دیا۔ لہذا حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے خود ہی نکاح کا پیغام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیج دیا۔ محترم ناظرین، باقی آئندہ ایپیسوڈ میں۔ محترم ناظرین، ویڈیو کے پسند آنے پر لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس کے ذریعے بتائیں ہمارا یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگا۔ جزاک اللہ۔